बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं हाफिज़ औरंगज़ेब और आप देख रहे हैं सूफ़ी एजुकेशन पॉइंट। आज की ये वीडियो हिस्ट्री ऑफ इस्लाम के अहम टॉपिक ग़ज़वा बदर के MCQs पर मुश्तमिल है। इससे पहले हम गार सौर से मिसाक मदीना तक के इम्पोर्टेंट MCQs पर बात कर चुके हैं। उन वीडियोज़ का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये बताता चलूँ कि ग़ज़वा बदर 17 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को हुआ। ये मुसलमानों और काफ़िलों की पहली बाकायदा जंग थी और ग़ज़वा उस जंग को कहते हैं कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद शिरकत की हो। बदर का जो मकाम है ये एक वादी थी जो कि मदीना से तकरीबन 80 मील के फ़ासले पर वाक़ है। ये भी पूछा जाता है, MCQs है ये भी, कि बदर का जो मकाम है वो मदीना से कितनी दूर है। तो ये बदर का जो मकाम है ये मदीना से 80 मील दूर है। और ग़ज़वा किस जंग को कहते हैं? ग़ज़वा उस जंग को कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद शिरकत की हो। 17 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को ग़ज़वा बदर मुसलमानों और काफ़िरों के दरमियान पहली जंग थी। तो शुरू करते हैं आज के अपने MCQs को। फर्स्ट MCQs है हमारे पास कि जिहाद किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? पंजाबी, संस्कृत, अबरानी या कि अरबी? तो इसका जो ऑप्शन है ये दाल करेक्ट है कि अरबी। जिहाद अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, दाल ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि इस्लाम में कितने महीने मुहतरम हैं? 1, 2, 3 या कि 4? तो इसका राइट ऑप्शन है 4, दाल ऑप्शन इसका करेक्ट होगा कि इस्लाम में 4 महीने मुहतरम हैं, हुर्मत वाले हैं। 1 रजब और 3 जो हैं वो आपस में मिले हुए हैं, ज़ुल्क़ाअदा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम। तो ये 3 इकट्ठे हैं, 1 जो है रजब ये अलग से है। तो 4 महीने जो हैं वो इस्लाम में मुहतरम हैं, दाल ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि ग़ज़वा बदर कब पेश आया? 4 ऑप्शन है, इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है 2 हिजरी, कि ग़ज़वा बदर 2 हिजरी में पेश आया। और इससे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास कि औरतों को कत्ल ना करना उसूल है जंग का, जिहाद का, तबलीग का, तालीम का? तो इसका राइट ऑप्शन है जिहाद का, बा ऑप्शन इसका करेक्ट होगा कि औरतों को कत्ल ना करना ये जिहाद का उसूल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सहाबी को जंग के लिए भेजते थे किसी भी इलाके में किसी कबीले के ख़िलाफ़, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हिदायत देते थे उनमें ये भी एक हिदायत थी कि औरतों को कत्ल नहीं करना, उनके बच्चों को कत्ल नहीं करना, और उसके अलावा जो फलदार दरख्त है उसको नहीं काटना नहीं है, और जो फसल है उनको आग नहीं लगानी, ना उसको ख़त्म नहीं करना, ज़ाया नहीं करना। तो जो हिदायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते थे उनमें ये भी थी कि औरतों को कत्ल ना किया जाए, ये जिहाद का उसूल है। तो बा ऑप्शन इसका करेक्ट है। जो मासूम बच्चों को कत्ल करते हैं और जो औरतों को कत्ल करते हैं, निहत्ते मुसलमानों को कत्ल करते हैं, तो वो फिर जिहाद नहीं कहलाता बल्कि वो दहशतगर्दी के ज़ुमरे में आती हैं चीज़ें। तो जिहाद के कुछ उसूल हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 5 है कि ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन का सरदार कौन था? 4 ऑप्शन है, इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो बा है कि अबू जहल। अबू जहल जो है अमर बिन हशाम इसका असल नाम था। तो कब था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इसने इनकार किया, अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार किया। पहले इसका जो लक़ब था वो अबुल हिकम था। बाद में जब इसने अल्लाह ताला की वहदानियत का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार कर दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इसे ये लक़ब दिया कि अबू जहल। तो बा ऑप्शन इसका करेक्ट होगा कि ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन का जो सरदार था वो अबू जहल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 6 है कि खराज और जजिया मुसलमानों के लिए है। ये ज़राए आमद व रफ्त है, ज़राए आमदनी है, ज़राए नशर व इशाअत है, ज़राए मवासलात है। तो इसका राइट ऑप्शन है बा,
کہ ذرائع آمدنی ہے۔ خراج اور جزیہ جو ہے یہ مسلمانوں کے لیے ذرائع آمدنی ہے۔ خراج اس کو کہتے ہیں جو غیر مسلم مسلمانوں سے ان کی زمینوں سے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے اس کو خراج کہتے ہیں، اور جزیہ جو ہے یہ غیر مسلم لوگوں سے ان کی حفاظت کے طور پر جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے اس کو جزیہ کہتے ہیں۔ خراج جو غیر مسلم لوگوں کی زمینوں سے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے، جو روپیہ پیسہ اس سے وصول کیا جاتا ہے اس کو خراج کہتے ہیں، اور جزیہ وہ ہوتا ہے جو غیر مسلم لوگوں کی حفاظت کے طور پر ان سے لیا جاتا ہے، ان کو سیکیورٹی فراہم کی جاتی ہے، تو اس کے عوض جو مال جو ٹیکس لیا جاتا ہے اس کو جزیہ کہتے ہیں۔ تو با آپشن یہ اس میں کریکٹ ہے آنسر کا کہ خراج اور جزیہ یہ مسلمانوں کے لیے ذرائع آمدنی ہے۔ با آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کویسچن نمبر 7 ہے کہ پہلے غزوہ کا نام کیا ہے؟ تو پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ یہ جو پہلا مسلمانوں کا غزوہ تھا یہ بدر تھا۔ جیم آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ اصل عربی میں بدر جو ہے یہ 14ویں کے چاند کو کہتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کویسچن نمبر 8 ہے کہ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد تھی 113، 213، 313 یا کہ 413؟ تو اس کا رائٹ آپشن ہے یہ جیم کہ 313 تھی۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کویسچن نمبر 9 ہے کہ کفار مکہ کی تعداد کتنی تھی؟ غزوہ بدر میں کفار مکہ کی جو تعداد تھی وہ 1000 تھی۔ دال آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ اور مسلمانوں کی جو تعداد تھی وہ 313 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا۔ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکہ۔ اگر یہ MCQs پوچھا جائے، یہ سوال آ جائے کہ غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے کتنے فرشتے نازل کیے تھے، تو ان کی تعداد 1000 تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ انفال میں کہ انی ممدکم بألف من الملائکہ، کہ 1000 فرشتے سے ملائکہ سے میں تمہاری مدد کروں گا۔ اس کے بعد ہے کہ انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین، کہ جو کہ لگاتار آئیں گے، مسلسل آئیں گے۔ تو کفار کی جو تعداد تھی وہ 1000 تھی، مسلمانوں کی غزوہ بدر میں تعداد 313 تھی، اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے جو فرشتے آسمانوں سے نازل کیے ان کی تعداد بھی 1000 تھی۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کویسچن نمبر 10 ہے کہ ابو جہل کو کس نے قتل کیا؟ بہت ہی مشہور MCQs ہے۔ یہ 2 نوجوان تھے جنہوں نے ابو جہل کو قتل کیا تھا، ان کا نام حضرت معاذ اور معوذ، یہ 2 صحابی رسول تھے، نوجوان تھے جنہوں نے ابو جہل کو قتل کیا تھا۔ با آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کویسچن نمبر 11 ہے کہ غزوہ بدر کا تفصیلی ذکر کس صورت میں ہے؟ سورہ بقرہ، سورہ مائدہ، سورہ انفال یا کہ سورۃ الانعام؟ تو اس کا رائٹ آپشن ہے جیم کہ سورۃ الانفال۔ غزوہ بدر کا تفصیلی ذکر سورہ انفال میں ہے۔ یہ سورہ قرآن پاک کے پارہ نمبر 9 اور 10 میں ہے۔ اس سورہ کے 10 رکوع اور 75 آیات ہیں، اور یہ مدنی صورت ہے، 2 ہجری میں نازل ہوئی۔ جتنے بھی اس کے واقعات ہیں یہ غزوہ بدر پر زیادہ تر مشتمل ہیں۔ نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس کہ غزوہ بدر میں کتنے مسلمان شہید ہوئے؟ اس کا رائٹ آپشن ہے دال کہ 14 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ ایک روایت میں 13 بھی ہے، لیکن جو صحیح اس کی جو جواب ہے وہ 14 ہے۔ ان میں 8 جو تھے صحابہ وہ انصار میں تھے، اور 6 جو صحابی تھے وہ مہاجرین میں سے تھے۔ تو ٹوٹل جو ہے وہ 14 مسلمان شہید ہوئے تھے، جن میں سے 8 انصار تھے اور 6 جو ہے یہ مہاجر تھے۔ اور نیکسٹ کویسچن ہے ہمارے پاس کہ غزوہ بدر میں کتنے کافر مارے گئے؟ اس کا رائٹ آپشن ہوگا جیم کہ 70 کافر مارے گئے تھے غزوہ بدر میں، اور 70 ہی قیدی بنے تھے۔ غزوہ بدر میں 70 ہی کافر مارے گئے اور 70 ہی قیدی بنے تھے۔ نیکسٹ کویسچن ہے ہمارے پاس کہ 2 کمسن صحابہ حضرت معاذ اور حضرت معوذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس قریشی سردار کو جہنم رسید کیا تھا؟ تو یہ دال آپشن اس کا کریکٹ ہے۔ یہ ریپیٹ ہو رہا ہے شاید MCQs ابو جہل کو۔
غزوہ بدر میں کتنے کافر قید ہوئے؟ تو یہ میں بتا چکا ہوں کہ 70 کافر جو ہیں وہ قیدی بنے تھے، با آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو غزوہ بدر کے حوالے سے تھے۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غزوہ بدر میں فتح حاصل ہوئی تو کس صحابی رسول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ خوشخبری سنانے کے لیے بھیجا تھا؟ تو ان کا نام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کی جنگ جیتنے کی خوشی کی جو خوشخبری تھی وہ مدینہ بھیجا تھا ان کو کہ آپ جا کر مدینہ والوں کو خوشخبری سنائیں کہ مسلمان جنگ جیت چکے ہیں۔ اور اس کے علاوہ قبا میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا وہ حضرت عبداللہ بن رواحہ کو بھیجا تھا خوشخبری سنانے کے لیے۔ تو یہ کچھ ایم سی کیوز تھے، امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں غزوہ بدر کے حوالہ سے، تو جو آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔